إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون قابل احترام حاضرین جمعہ تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلوات ربی وسلامہ علیہ معزز حاضرین کچھ نشانیاں عملی طور پر انسانوں کی زندگیوں میں ایسی پائی جاتی ہیں کہ جس سے انسان سمجھ سکتا ہے کہ اس کے دل میں نرمی ہے یا اس کے دل میں سختی پیدا ہو چکی ہے قرآن مجید کی تلاوت قرآن مجید کی آیات کے پڑھ کر سنائے جانے کے بعد اگر انسان پر اس کا کوئی اثر نہ پڑے وہ اس سے کوئی اثر نہ قبول کرے تو ایسی صورت میں یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اس کے دل میں سختی پیدا ہونے لگی ہے یا سختی پیدا ہو چکی ہے اور جو آنکھ اللہ کی یاد سے نہ روئے اور اس کی آنکھ سے خلوت میں اکیلے میں آنسو نہ بہیں اس کی آنکھیں خشک ہو جائیں تو یاد رکھیں یہ بھی ایک نشانی ہے کہ اس کے دل میں سختی پیدا ہو چکی ہے
جس آدمی کے سامنے حق بات آ جائے، سچی بات آ جائے، وہ اسے قبول نہ کرے، وہ اسے قبول نہ کرے، رد کر دے، اپنے آپ میں ایک تکبر بڑاپن محسوس کرے اور اپنے آپ کو دوسروں کے مقابلے بہت اونچا اور بہتر سمجھنے لگے، تو یاد رکھیں یہ بھی ایک نشانی ہے کہ اس کے دلوں میں، اس کے دل میں سختی پیدا ہو چکی ہے۔ اور اسی طریقے سے کسی کی موت کی خبر کے پہنچنے پر اسے کوئی پرواہ نہ ہو، اسے کوئی فکر نہ ہو، اس سے وہ نصیحت حاصل نہ کرے، اس کے دل میں ایک نرمی پیدا نہ ہو، میتوں میں حاضر رہے، دنیا کی باتیں، کھیل کود کی باتیں، ہنسی مذاق کی باتیں جنازے کی مجلسوں میں بھی ہوں، تو یاد رکھیں کہ اس کے دل میں سختی پیدا ہو چکی ہے۔ اور اسی طریقے سے کسی اور کی تکلیف پر انسان تکلیف محسوس نہ کرے، خصوصی طور پر مسلمانوں کو جو تکلیف پہنچائی جائے، یا عمومی طور پر جس کسی مخلوقات میں سے انسان ہو کہ غیر انسان، کسی اور کی تکلیف کو دیکھ کر کے اس کے دل میں تکلیف محسوس نہ ہو، تو یاد رکھیں یہ بھی ایک اس کے دل کی سختی کی نشانی ہے۔ اور اگر کسی کی تکلیف سے اسے خوشی محسوس ہوتی ہے تو معاملہ اور خطرناک ہے۔ موسیٰ صادرین، یہ کچھ نشانیاں عملی طور پر جو ہماری زندگیوں میں پائی جاتی ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ دلوں کے سخت ہونے پر اس کی حرکات میں، اس کے صبح و شام میں، اس کے اعمال میں کس قسم سے تبدیلیاں واقع ہونے لگتی ہیں۔ اور دلوں کی سختی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو سزائیں یا جو پکڑ ہوتی ہے، بڑی بدترین پکڑ ہے کہ کسی کا دل سخت ہو جائے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک قسم کا عذاب ہے۔ معزز حاضرین، دلوں کی سختی کی جو مثال اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں پیش کی، یہ بڑی ہی عمدہ اور بڑی ہی جامع مثال ہے۔ ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة، کہ تمہارے دل سخت ہوتے گئے ہوتے گئے ہوتے گئے، یہاں تک کہ تمہارے دل پتھر سے کہیں زیادہ سخت ہو گئے، جبکہ پتھروں میں بھی اللہ نے بڑی صلاحیتیں رکھی ہیں۔ کچھ پتھر ایسے ہیں جو اللہ کے ڈر سے اپنی جگہ سے لڑک جاتے ہیں، گر پڑتے ہیں۔ کچھ پتھر ایسے ہیں جو پھٹ کر کے اپنے اندر سے پانی مہیا کرتے ہیں، لیکن یہ دل جب سخت ہو جائیں تو پتھر سے کہیں زیادہ سخت ہو جاتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہاں پر لوہا یا کسی اور دھات کی مثال نہ دی، پتھر کی مثال دی کہ پتھر کی خاصیت یہ ہے کہ اس کو آپ تھوڑ بھی دیں، چکنا چور بھی کر دیں، اس کے ذرے ذرے میں سختی ہوتی ہے، اس کے ذرے ذرے میں سختی ہوتی ہے، جبکہ لوہے کو آپ پگھلا لیں تو لوہا گرمی سے پگھل جاتا ہے، پتھر اپنی سختی باقی رکھتا ہے۔ وہ مثال اللہ تعالیٰ نے دلوں کی بیان کی کہ تمہارے دل اللہ کے ذکر سے دور ہو کر کے، شریعت کی پابندیوں سے دور ہو کر کے سخت سے سخت ترین ہوتے چلے گئے۔ معزز حاضرین، دلوں کی سختی سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنی چاہیے، دلوں کی سختی سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنی چاہیے۔ معزز حاضرین، میں کچھ اسباب کا تذکرہ کروں گا جو عام طور پر دلوں کی سختی کا سبب بنتے ہیں۔ مختصراً میں کچھ اسباب کا تذکرہ کروں گا، ایک سے دو اسباب پر تھوڑی تفصیل سے میں بات کروں گا۔ دلوں کی سختی کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے، الغفلۃ عن ذکر اللہ، کہ بندہ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے غافل ہو جائے، اس کی زبان پر اللہ کا نام نہ ہو، وہ اللہ کا ذکر نہ کرتا ہو، اللہ کو یاد نہ کرتا ہو، قرآن مجید کی تلاوت نہ کرتا ہو، تدبر اور غور و فکر نہ کرتا ہو، قرآن مجید کی آیتوں کو سامنے رکھ کر کے اپنی زندگی پر
نظر ثانی نہ کرتا ہو، اپنی زندگی کو چیک نہ کرتا ہو، یہ ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے دلوں میں سختیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ اسی طریقے سے بندہ گناہ پر گناہ کرتا چلا جائے، نافرمانیوں پر نافرمانی کرتا چلا جائے تو اللہ تعالیٰ اس کے دل کو سخت کر دیتے ہیں۔ جیسا کہ ایک روایت میں آتا ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اگر کوئی بندہ کوئی ایک گناہ کر لے، اللہ تعالیٰ اس کے دل میں ایک باریک کالا نقطہ ڈال دیتے ہیں، پھر وہ دوبارہ گناہ کرے اس کو اور پھیلا دیتے ہیں، پھر وہ دوبارہ گناہ کرے، گناہ پہ گناہ کرتا چلا جائے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ نقطہ پھیلتے پھیلتے اس کے پورے دل کو کالا کر دیتا ہے۔ اب اس کی مثال اللہ کے نبی نے ایسے بیان کی کہ جس طریقے سے کوئی برتن ہو، کوئی گلاس ہو، جب تک وہ سیدھا ہے اپنے اندر پانی کو سمو سکتا ہے، اور اگر اس کو اوندھا مار کے رکھ دیا جائے تو کبھی اس کے اندر پانی نہیں جا سکتا۔ دل کی مثال ویسے ہی ہو جاتی ہے جیسے کسی گلاس کو اوندھا کر دیا گیا ہو۔ گناہوں سے دل کالا ہوتے ہوتے اتنا کالا ہو جاتا ہے کہ اب کوئی نصیحت قبول کرنے کے قابل نہیں رہ جاتا۔ یہ ایک بڑا سبب ہے کہ گناہ پر گناہ بندہ کرتا جائے اور اس کے دل میں سختی پیدا ہوتی جائے، اس کے دل کو گویا مہر بند کر دیا جائے۔ اور معزز حاضرین، دلوں کی سختی کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو فرض اس پر کیے ہیں اس میں وہ کوتاہی کرے، کوتاہی سے کام لے، فرائض میں سستی کرے، حرام کاموں کا ارتکاب کرنے لگے، حرام کاریاں کرنے لگے۔ یہ ایک بڑا سبب ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے دل میں سختی پیدا کرا دیتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے دلوں کی سختی کے اسباب میں سے ایک یہ ہے کہ بندہ دنیا میں بڑا مشغول ہو جائے، کمائی دھمائی میں، کاروبار میں، بیوی بچوں میں، اپنی دنیا کی ترقی میں، دنیا کے مسائل میں اتنا مشغول ہو جائے کہ اسے آخرت کی طرف توجہ دینے کی کوئی وقت اس کے پاس باقی نہ ہو، آخرت کی طرف کوئی توجہ باقی نہ رہے، اور دنیاوی مسائل میں ایک دوسرے پر کمپٹیشن وہ کرنے لگے، دنیاوی مسائل میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی حد سے زیادہ کوشش کرنے لگے، جس کے نتیجے میں اللہ کے ذکر اور اپنے فرائض سے غافل ہو جائے۔ تو دنیا کی حد درجہ محبت، دنیا میں بے حد کمپٹیشن، اور دنیا میں بہت زیادہ مشغول ہو جانا، یہ بھی ایک سبب ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ دلوں میں سختیاں پیدا کر دیتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے دلوں کی سختی کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ بندہ بڑی بڑی خواہشات پال کے رکھے کہ میں اتنا بڑا تاجر بنوں گا، میں اتنا بڑا مالدار بنوں گا، میری اتنی اولاد ہوگی، میرے پاس اتنی گاڑیاں ہوں گی، میرا یہ بزنس ہوگا، میرا یہ ہوگا، میرا وہ ہوگا۔ بڑی بڑی تمناؤں کو پال کے رکھے، بڑی بڑی خواہشات پال کے رکھے، جس کی مثال اللہ کے نبی نے یہ بیان کی کہ انسان دنیا میں اتنی خواہشات پالتا ہے کہ اس کی موت بھی آ جاتی ہے، خواہشات ختم نہیں ہوتی، تمنائیں ختم نہیں ہوتی۔ تو جو آدمی اپنے دل میں بڑی بڑی تمنائیں پال کے رکھے، اس کے دلوں کو اللہ تعالیٰ سخت کر دیتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے دلوں میں سختی پیدا کر دی جاتی ہے۔ انسان تمنائیں کرے، جائز تمنائیں کرے، حد کے اندر رہتے ہوئے تمنائیں کرے، اللہ کے حقوق کی پابندی، فرائض کی ادائیگی کے ساتھ تمنائیں کرے، اس کی مکمل اسے اجازت اور چھوٹ ہے، لیکن بہت زیادہ آگے نکل جانا، اس سے دلوں میں سختی اللہ تعالیٰ پیدا کر دیتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے ایک اور سبب جس سے دلوں میں سختی پیدا ہوتی ہے کہ بندہ دوسروں پر رحم کرنا چھوڑ دے، خود غرض ہو کے رہ جائے، صرف اپنا فائدہ دیکھے، اپنا نفع دیکھے، دوسروں کی حاجتوں، دوسروں کی ضرورتوں کو اپنے دل میں نہ رکھے، دوسروں پر رحم و کرم نہ کرے، دوسروں کے ساتھ حسن سلوک نہ کرے، دوسروں کے ساتھ نرم معاملہ نہ کرے، دوسروں کے فائدے پر ہمیشہ اپنے فائدے کو ترجیح دے، صرف اپنے خود غرضی کا شکار ہو کر کے رہ جائے، یہ بھی ایک سبب ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ دلوں میں سختیاں پیدا کرا دیتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے دلوں میں سختی کا ایک اور سبب، انسان کے اندر سستی آ جائے، کوئی کام وقت پہ نہ کرے، نہ کھانا وقت پہ کھائے، نہ نماز وقت پہ پڑھے، نہ کام وقت پہ کرے، نہ بیوی بچوں کے واجبات وقت پہ ادا کرے، نہ والدین کی خدمت وقت پہ کرے، یا اسی طریقے سے اس کی سستی اتنی اس پر غالب ہو جائے کہ وہ اپنے ضروری جو کام دن بھر کے، رات بھر کے ہوتے ہیں، اس میں وہ سستی کرنے لگے، یہ بھی ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ دلوں کو سخت کر دیتے ہیں، دلوں میں سختیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ اور معزز حاضرین، اسی طریقے سے
कमजोरों पर जुल्म करना, दूसरों का हक मार लेना, दूसरों पर जुल्म ज्यादती करना, यह भी एक बड़ा सबब है कि जिसकी वजह से आम तौर पर दिलों में सख्तियां पैदा हो जाती हैं। ये वो मुख्तलिफ असबाब हैं कि जिसका जिक्र आम तौर पर कुरान और हदीस की आयतों और हदीसों के खुलासे के तौर पर हमें मिलता है। सलफ़े सालिहीन के वाकियात, अंबिया किराम के वाकियात जो अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी ने जिक्र किए, उससे हमें मिलते हैं कि बंदा इससे परहेज करे तो दिलों में नरमी बाकी रहती है, वरना दिलों में अल्लाह ताला सख्तियां पैदा करा देते हैं। एक और बड़ा अहम सबब है जिस पर मैं थोड़ी तफसील से आपके सामने बात रखूंगा, वो ये है कि इंसान अपने जायज कामों में थोड़ा हाथ खोल के काम करे, आगे निकल के काम करे, थोड़ा सा अपने आप को आजाद छोड़ के काम करे। अतवस्सु फिल मुबाहात, मुबाह चीजों में तवस्सु से काम लेना, कुशादगी से काम लेना। याद रखिए ये चीजें भी दिलों में सख्तियां पैदा करा देती हैं। फुदैल इब्न इय्याद रहमहुल्लाह कहते हैं, सलातु खिसाल तुकस्सिल कल्ब, कसरतुल अक्ल, कसरतुन नौम व कसरतुल कलाम। कहते हैं कि तीन चीजें ऐसी हैं जो दिलों को सख्त कर देती हैं, बहुत ज्यादा खाना, कसरत से सोना, कसरत से बातचीत करना। ये तीन चीजें हैं जो दिलों में सख्ती पैदा कर देती हैं। और इसी तरीके से इमाम दारानी कहते हैं, इन्ना नफ्स इज़ा जाअत वा अतशत सफल कल्ब व रक, व इज़ा शबअत व रवियत अमियल कल्ब, कि जब किसी कोई इंसान का नफ्स पेट भर के खा ले, शिकम सैर हो जाए, सैराब हो जाए, अच्छा खा ले, अच्छा पी ले, तो ऐसी सूरत में उसका दिल मुर्दा हो जाता है, अंधा हो जाता है। और इसके मुकाबले अगर पेट में भूख बाकी रहे, प्यास बाकी रहे, तो दिलों में नरमी पैदा होती है, दिल साफ होते हैं, दिल साफ होते हैं। मौसा हाजरीन, अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमहुल्लाह को आपने सुना होगा। अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमहुल्लाह एक बहुत ही जय्यद आलिम गुजरे हैं, शेखुल इस्लाम इमाम इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह के शागिर्द। उनके ताल्लुक से मशहूर है कि वो दिलों की बीमारियों को बड़े अच्छे से जानते थे, तबीबुल क़ुलूब थे, दिलों के बेहतरीन हकीम थे। वो लिखते हैं अपनी किताब में कि आम तौर पर शैतान छह ऐसे मदखल हैं, छह ऐसे रास्ते हैं जहां से इंसान से वो अपने काम बड़ी आसानी से निकाल लेता है। छह ऐसे दरवाजे हैं जिससे इंसान के अंदर वो बड़ी आसानी से दाखिल हो जाता है। तफसील से बयान करते हुए कहते हैं कि पहली चीज फजूल तआम, कि इंसान जितनी जरूरत है उतना ना खा करके उससे ज्यादा खा ले, जितनी जरूरत है उतना ना खा करके उससे ज्यादा खा ले, तो ऐसी सूरत में शैतान के शर का, शैतान के मकर का बड़ा जल्दी शिकार हो जाता है, बड़ा जल्दी शिकार हो जाता है। यही बात अल्लाह ताला ने फरमाई, कुलू वश्रबू वला तुसरिफू, खाओ पियो इसराफ ना करो, क्योंकि अल्लाह ताला इसराफ करने वालों को पसंद नहीं करता। इसराफ का हम यही माना समझते हैं कि इसराफ यह है कि खाने को जाया करें, उठा के फेंकें, डस्टबिन में डाल दें। नहीं, उसका एक माना यह भी है कि आप अपनी जरूरत से ज्यादा खाएं, जो आपकी सेहत के लिए, आपके ईमान के लिए और आपकी लिल्लाहियत के लिए, आपकी इबादतों की अदायगी के लिए रुकावट बने, तो यह भी इसराफ में दाखिल हो जाता है, यह भी इसराफ में दाखिल हो जाता है। इंसान को इसराफ से काम नहीं लेना चाहिए। बेहसबी इब्नी आदम लुकैमातुन युकिमन सुल्बहू, अल्लाह के नबी कहते हैं कि आदमी के लिए इतने लुकमे काफी हैं कि जिसको खा ले तो उसकी कमर सीधी ठहर सके, इतना बहुत काफी है। और अगर कोई खाना ही चाहता है, अगर कोई खाना ही चाहता है, अल्लाह के नबी कहते हैं कि सुलुसुन लिताम वसुलुसुन लिशराब वसुलुसुन लिनफस, कि वो अपने पेट का एक तिहाई हिस्सा गिजा खाने के लिए रखे और एक तिहाई हिस्सा पीने पानी के लिए रखे और एक तिहाई हिस्सा सांस के लिए रखे। और मौसा हाजरीन, अल्लाह के नबी कहते हैं कि काफिर सात आंत पेट भर के खाता है जबकि एक मोमिन एक आंत खाता है।
اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا کہ جو اس دنیا میں جتنا پیٹ بھر کے کھانے کو عادت ڈال لے آخرت میں اتنا ہی کم کھائے گا، آخرت میں جنت میں اتنا ہی کم اسے ملے گا۔ تو معزز حاضرین، فضول الطعام کہ انسان ضرورت سے زیادہ استعمال کرے غذاؤں کا، تو یہ اس کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے، یہ اس کے دل کو سخت کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ سے دوری کا ایک سبب بنتا ہے۔ اور اللہ کریم نے یہی کہا، ما ملأ ابن آدم وعاء شر من بطنه، کہ سب سے بدترین کام جو انسان کرتا ہے، سب سے بدترین چیز جس کو انسان بھرتا ہے وہ اس کا اپنا پیٹ ہے، اس کا اپنا پیٹ ہے جس کو بھرے تو سب سے بدترین بھرنتی ہے۔ تو معزز حاضرین، کھائیں ضرور لیکن ایک حد ہوتی ہے انسان کے کھانے کی۔ بہت زیادہ کھانا، کھانے پینے میں توسع اختیار کرنا، کشادگی اختیار کرنا دلوں میں سختیاں پیدا کراتا ہے۔ یہ پہلی چیز ہوئی جس سے شیطان انسان کے اندر داخل ہو۔ اور دوسری چیز فضول الکلام، فضول الکلام بہت زیادہ بات چیت کرنا، ضرورت سے زیادہ بات کرنا، خامخواہ کی بات کرنا۔ معزز حاضرین، وہ حدیث آپ لوگوں کو ہو سکتا پتا ہو کہ جہنمیوں کے جہنم میں جانے کا ایک بڑا سبب ان کی اپنی زبان ہے، ان کی اپنی زبان ہے، زبان کا استعمال ہے جو انسان کو جہنم رسید کرتا ہے۔ بلکہ حکماء یہاں تک لکھتے ہیں، علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ جہاں پر آپ کی زبان سے دو کلمات کافی ہو جائیں، جہاں پر آپ کی زبان سے دو کلمات کافی ہوں، تیسرا کلمہ زبان سے ادا کرنا یہ فضول ہے۔ جہاں پر آپ کے لیے اتنا کافی ہو کہ آپ کہہ دیں کہ جی ہاں جائز ہے، کر سکتے ہو، اس کے بجائے آپ لمبی بات کریں تو آپ کی جتنی لمبی بات ہوگی فضول میں جائے گی۔ یہ فضول الکلام ہے۔ فضول کلام سے دلوں میں سختیاں پیدا ہوتی ہیں، شیطان کے لیے راستہ بنتا ہے۔ معزز حاضرین، ترمذی کی روایت ہے کہ ایک مرتبہ ایک صحابی کا انتقال ہوا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تھے، صحابہ نے کہا کہ توبہ لہو، اس کے لیے جنت ہو، خوشخبری ہو۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وما یدریک لعلہ تکلم فیما لا یعنیہ او بخل بما لا ینقصہ، تمہیں کیا پتا، ہو سکتا ہے اس نے کوئی ایسی بات کی ہوگی جس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوگا، ہو سکتا ہے اس نے کوئی ایسی بات کی ہوگی جس کو اس کو کرنا نہیں چاہیے تھا، یا ہو سکتا اس نے کسی ایسی چیز میں بخیلی کی ہوگی کہ جس کو دے دیتا تو اس کا کچھ کم نہیں ہوتا۔ تو معزز حاضرین، اس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابی کے تعلق سے کہتے ہیں کہ جب صحابہ نے توبہ لہو کہا کہ اس کے لیے خوشخبری ہے، اس کے لیے جنت ہے، اللہ کے نبی فوری جواب دیتے ہیں، ہو سکتا ہے اس نے کوئی ایسی بات کی ہو جس کا اس سے کوئی تعلق نہ ہو۔ تو معزز حاضرین، بیکار کی باتیں کرنا، لا تعلق باتیں کرنا، خامخواہ کی باتیں کرنا، باتیں بنانا وقت کے گزارنے کے لیے باتیں کرنا، یاد رکھیں یہ زبانی جمع خرچ ہے جو قیامت کے دن آپ پر وبال بنے گا۔ اور خاص طور پر یہ زبانی جمع خرچ کسی کی غیبت میں ہو، کسی پر بہتان میں ہو، یا کسی کے تعلق سے برائی کرنے میں ہو، یا کسی پر جھوٹ کہنے میں ہو، یا جس قسم کے مسائل کیوں نہ ہو، یا گالی گلوچ کے الفاظ ہوں، گالی گلوچ کے الفاظ ہوں، تو یاد رکھیں یہ تمام کے تمام وبال جان بنیں گے۔ اور یہی الفاظ ہیں جو انسان کو کھینچ کر کے اس کے منہ کے بل جہنم میں ڈال دیتے ہیں۔ معزز حاضرین، فضول کلام سے انسان کو بچنا چاہیے۔ انسان کو چاہیے کہ جہاں تک ہو سکے کم بات کرے، مختصر بات کرے، اور بات کرے تو کام کی بات کرے، ورنہ اللہ کے نبی کے اس قول پر عمل کرے، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت، جس کو اللہ اور آخرت پر ایمان ہو تو یا تو خیر کہے یا اپنی زبان کو بند رکھے۔ یہ دو چیزیں ہوئی، کثرت سے کھانا، کثرت سے بات چیت کرنا، اور تیسری ہے لوگوں سے بہت زیادہ ملنا جلنا، لوگوں سے بہت زیادہ ملنا جلنا، فضول مخالطۃ الناس۔ معزز حاضرین، انسان کو چاہیے کہ جس کے ساتھ وہ اٹھے بیٹھے ان پر نظر رکھے، ایسوں کے ساتھ اٹھے بیٹھے جو یا تو اس کی دنیا سدھارتے ہوں یا اس کی آخرت سدھارتے ہوں، یا تو اس کی دنیا بناتے ہوں یا آخرت بناتے ہوں، ایسے لوگ جو اس کی دنیا بگاڑتے ہوں آخرت بگاڑتے ہوں، ایسوں سے کبھی مجالست نہ کرے۔ مومنوں کے ساتھ بیٹھک ہو،
ऐसों के साथ बैठा को जो उसकी गलतियों पर उसकी तंबीह करें, जो उसकी रहनुमाई करते रहें, उसकी गलतियों पर उसको इशारे देते रहें। ऐसों के साथ नहीं जो गुनाहों में साथ दें, नाफरमानियों में साथ दें, मिलकर के गुनाह करें, गुनाहों पर उभारें, गुनाहों में मदद करें। ऐसों का साथ हमेशा हमेशा शर लेकर के आता है, दिलों की सख्तियों का सबब बनता है। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, इंसान को चाहिए कि वो खुसूसी तौर पर ऐसे जमाने में जब फितने बहुत ज्यादा हों, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जैसे कहा उज़लत, के बंदा अकेलापन इख्तियार कर ले, ये उसके लिए बेहतर है बजाय इसके कि लोगों में मिलकर के अपने दीन को बर्बाद कर बैठे, अपने दीन को बर्बाद कर बैठे। लेकिन बड़े अफसोस के साथ हमारा ये तरीका है कि हमें अपने वक्त के गुजारने के लिए साथी चाहिए, वक्त के गुजारने के लिए साथी चाहिए। हमें यह ख्याल नहीं आता कि वक्त जायद मिला है कुछ देर बैठ करके तिलावत कर ले, वक्त जायद मिला है कुछ देर बैठ करके अल्लाह का जिक्र कर ले, वक्त जायद मिला है वालिदैन के जाकर के कदम बोसी कर ले, वालिदैन के कदम दबा ले, वक्त मिला है जाकर के किसी गरीब की मदद करके आ जाए, किसी मिस्कीन की मदद करके आ जाए। नहीं, ये शैतान हमारे दिलों में नहीं डालता है। हमारे दिल सख्त इतने हो चुके हैं कि ये ख्यालात हमारे दिलों में नहीं आते। हमें वक्त गुजारी के लिए साथी चाहिए, हमें गप शप के लिए साथी चाहिए। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, बहुत ज्यादा लोगों से मिलना, याद रखें, यह बहुत ज्यादा आपके दिलों पर मनफी असर डालता है, नेगेटिव इंपैक्ट इसका पड़ता है। इंसान को इससे बच के रहना चाहिए। कहते हैं कसरतुल अनफास, ये जो लोगों की सांसें जो निकलती है ना, बहुत ज्यादा आप मिलते रहेंगे, दूसरों की सांसें आपकी सांसों से मिलती रहेंगी, उसका असर आप पे पड़ता है, उसका असर आप पे पड़ता है। तो इसमें इंसान को एहतियात करनी चाहिए, कम लोगों से मिलना चाहिए, बहुत ज्यादा मिलना नहीं चाहिए। मिलना हो तो किसी फायदे की खातिर मिले। अल्लाह ताला क्या कहते हैं, ला खैर फी कसीर मिन नजवाहुम, ये जो आपस में बैठ के बातचीत करते हैं, इनकी बैठकें जो होती हैं, इसमें कोई खैर नहीं है, इसमें कोई खैर नहीं है। इल्ला मन अमरा बिसदकतिन औ मारूफिन औ इस्लाहिन बैनन नास, कि अगर मारूफ का हुक्म देना हो मिलकर बैठे हो तो बैठो, सदका करना हो मिलकर बैठे हो तो बैठो, लोगों में इस्लाह करने के लिए बैठे हो तो बैठो, वरना तुम्हारी मजलिसें तुम्हारे लिए हसरत और नदामत ही बनेंगी। तो बहुत ज्यादा लोगों से मिलना ये दिलों में सख्तियां पैदा कराता है। चौथी चीज फजूल नजर, कि आप अपनी निगाह को आजाद छोड़ दें, हलाल हराम की कोई तमीज ना हो, सब पे आप नजर डालते रहें, सब पे आप नजर डालते रहें, हलाल भी आप देखें, हराम भी आप देखें। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, ये भी दिलों में सख्ती पैदा करा देता है, ये अमल भी दिलों में सख्ती पैदा करा देता है। इंसान को इससे परहेज करना चाहिए। इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह कहते हैं अल आइनु राइदुल क़ल्ब, आंख दिल का पैगंबर होती है। जैसे कोई किसी जगह जाने से पहले किसी को भेजता है कि जाकर के वहां के मामला जांच करके आओ, तो वैसे दिल आंख को आजाद कर देता है, आंख जाकर के झांक कर देख करके आती है, फिर दिल के अंदर शौक पैदा होता है। गंदी चीजें देखें, आंख आकर के दिल को बताए कि बड़ी खूबसूरत है। खास तौर पर आज के दौर में जबकि टेक्नोलॉजी बहुत बढ़ चुकी है, हर एक के हाथ में ये जो स्मार्टफोन्स आ चुके हैं जिसमें इंटरनेट की बहुतात है, बड़ी सस्ता इंटरनेट हमें मुहैया किया गया है, बड़े अफसोस के साथ ये एक भी है कि इंटरनेट को इतना खुला कर दो, इतना सस्ता कर दो कि लोगों को अपना वक्त, अपनी जिंदगी, अपनी आखिरत कत्ल करने के लिए बड़ी आसानी से वक्त मुहैया हो जाए। फजूल नजर, हराम चीजों को देखना, हराम चीजें करना, ये एक आम सा मशगला बन चुका है। और एक मरतबा दिल उसकी तरफ रागिब हो जाए तो रागिब होते जाता है, रागिब होते जाता है, आंख दिल को खींच ले जाती है, यहां तक कि इंसान का दिल सख्त से सख्त तरीन हो जाता है। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, फजूल नजर याद रखें, इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह कहते हैं कि जो जितना ज्यादा अपनी आंखों को आजाद छोड़ेगा दुनिया में भी उतना ही वो हसरतें करेगा, आखिरत में भी उतना ही वो नदामत करेगा, उतना ही शर्मिंदा होगा, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं है, उसका कोई फायदा नहीं है। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, सलफ़े सालिहीन के अक़वाल में से कौल है कि ईद उल ईद को निकलते हुए वो कहा करते थे कि इन अव्वल मा नब्दा फी यौमिना हाज़ा ग़ज़्ज़ुल बसर, कि ईद के दिन हम ईद की नमाज के लिए निकल रहे हैं तो सबसे पहला जो हमें काम करना है अपनी आंखों को नीचे रखना है, क्योंकि ईदगाह में औरतें भी आती हैं, वो ईद के मौके पर थोड़ा सा मसला हो जाता, वरना आजकल के दौर में रोजाना यही मसला है, हर सुबह शाम यही मसला है। तो मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, अपनी निगाह को अपने कंट्रोल में रखें, अपनी आंखों को अपने कंट्रोल में रखें, वरना आंखें दिलों की सख्ती का एक बहुत बदतरीन सबब है। और मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, इसी तरीके से पांचवां सबब
جسے دل سخت ہوتے ہیں فضول الاستماع خامخا ادھر کی ادھر کی باتیں سنتے رہنا ادھر کی ادھر کی باتیں سننا جہاں آپ کو سننے کی ضرورت ہے جو آپ کے کام کی بات ہے وہ ضرور آپ سنیں اس نے کیا کہا آپ اس کی سنیں اس نے کیا کہا اس کی آپ سنیں اس سے آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے اس سے دلوں میں سختیاں پیدا ہو جاتی ہیں دلوں میں شیطان داخل ہو جاتا ہے بڑی برائیاں پیدا ہو جاتی ہیں انسان کو شیطان غلط کاموں میں مشغول کر دیتا ہے اس کے اپنے حقیقی مقصد سے وہ پھر جاتا ہے حقیقی مقصد سے وہ دور ہو جاتا ہے معزز حاضرین اگر کانوں سے کوئی بات اترے تو سیدھے بعض اوقات تو دل میں اتر جاتی ہے اور خاص طور پر کسی اور کے عیب سے متعلق ہو کسی اور کی زندگی سے متعلق ہو کسی اور کی ذاتی زندگی کا کوئی مسئلہ ہو تو شیطان کانوں کو اور تیز کر دیتا ہے کانوں کو اور تیز کر دیتا ہے تاکہ دل میں سختی پیدا کر دے دل میں سختی پیدا کر دے تو معزز حاضرین سنیں اپنے کانوں سے لیکن حلال چیزیں سنیں جائز چیزیں سنیں ضرورت کی حد تک سنیں گانے سننا یا اسی طریقے سے اناشید اسلامیہ کے نام پر وہ سننا یا اسی طریقے سے میوزکیں سننا یہ اپنی جگہ حرام تو ہے ہی لیکن یہ دلوں پر سختی کا ایک بہت بڑا سبب بھی بنے گا اور جیسا کہا جاتا ہے الغناء یمت النفاق کہ یہ گانے دلوں میں نفاق پیدا کرا دیتے ہیں انسان منافق ہو جاتا ہے گانے سنتے سنتے انسان کے دل میں نفاق پیدا ہو جاتا ہے تو معزز حاضرین فضول استماع سے خامخواہ کے غلط باتوں کے سننے سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نما ایک مرتبہ سفر پہ کہیں جا رہے تھے درمیان میں کہیں سے میوزک کی آواز آنے لگی اپنے کانوں میں انگلیاں رکھ لیں آگے بڑھنے لگے اور پوچھنے لگے اپنے غلام سے کہ آواز ختم ہوئی آواز ختم ہوئی جب بتایا گیا کہ ہاں آواز ختم ہو چکی ہے تب جا کر کے اپنے اپنے کانوں سے انگلیاں نکالی اور معزز حاضرین یہ کانوں سے داخل ہونے والی آواز اپنی جگہ بناتی ہے دل کے اندر اور جو جہاں پر خیر بھرنا چاہیے وہاں پر شر بھر جاتا ہے بیکار کی باتیں بھر جاتی ہیں تو اپنے کانوں کی حفاظت کریں اور آخری چیز یہ ہے کہ انسان کثرت سے سونے سے پرہیز کرے بہت زیادہ نہ سوئے جتنا اس کی زندگی کے لیے ضروری ہے اس کی صحت کے لیے ضروری ہے اتنا سوئے اس سے بڑھ کر کے سونا اس سے بڑھ کر کے سونا یاد رکھیں انسان کے دل کو سخت بنا دیتا ہے سست بنا دیتا ہے اور انسان کو اس کے فرائض سے کوتاہ کر دیتا ہے سونے کا وہ عادی ہو جاتا ہے اس کی ذمہ داریاں اس سے ادا نہیں ہوتی اس کے حقوق باقی رہ جاتے ہیں اسی لیے امام ابن قیم رحمہ اللہ نے کہا کہ 6 ایسے دروازے ہیں کہ جن دروازوں سے شیطان کا دخل سیدھے آپ کے دل پہ ہوتا ہے اور دلوں میں سختیاں پیدا ہو جاتی ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں نرمی پیدا رکھے اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو سخت ہونے سے محفوظ رکھے آمین اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معزز حاضرين داود عليه الصلاة والسلام سے جو کچھ حکمتیں منقول ہیں اس میں سے ایک حکمت میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں کہتے ہیں کہ عقل مند کو چاہیے کہ وہ اپنی صبح و شام میں 4 چیزوں کا خیال رکھے 4 چیزوں کی پابندی کرے سب سے پہلی چیز اپنے صبح و شام کا کچھ حصہ نکال کر کے کچھ وقت نکال کر کے اللہ کی عبادت کے لیے خالص رکھ دے جس میں وہ اپنے رب سے مناجات کرتا ہو ساعت یناجی فیہا ربہ کچھ ایسا وقت اس کی زندگی میں ضرور ہونا چاہیے کہ وہ اپنے رب سے مناجات کرے اور الحمدللہ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 5 نمازیں ہم پر فرض کی ہیں یہ اللہ سے مناجات ہے اللہ سے بات چیت ہے ضرورت اس بات کی ہے کہ پوری خشوع و خضوع کے ساتھ پوری توجہ کے ساتھ ان عبادات کو اپنایا جائے ان عبادات کو ادا کیا جائے جس میں بندہ اپنے رب سے مناجات کرے اب اس سے بڑھ کر کے رات کا تھوڑا سا حصہ صحیح 2 رکعات ہی صحیح آپ نکال کر کے اپنے رب کے لیے رکھ لیں جس میں آپ اپنے رب سے مناجات کرتے ہوں
تو اتنا وقت تو آپ کو نکال کے رکھنا چاہیے، یا تو پانچ وقت نماز جو پڑھی جاتی ہے اس کو آپ پوری توجہ پورے خشوع و خضوع کے ساتھ آپ پڑھیں، ایسا نہ ہو کہ بالکل اقامت کے بعد آئیں سلام پھیرتے ہی نکل جائیں، ایسا نہ ہو توجہ نہیں رہ جاتی ایسی نمازوں میں، نماز کی اقامت سے کچھ منٹ پہلے آئیں وقت قبلیہ سنتیں پڑھ کر کے بیٹھیں اطمینان سے، نماز کے بعد کچھ دیر بیٹھ کر کے اذکار کریں اطمینان سے بیٹھ کر کے نکلیں، تھوڑا سا وقت دن میں پانچ ٹائم اللہ کے اس گھر میں گزار لیں، ایسا وقت نکالنا بندے کے لیے ضروری ہے، یہ پہلی چیز ہے. اور دوسری چیز ساعۃ یزغی فیہا الی اخوانہ وساعۃ یحاسب فیہا نفسہ، دوسرا وقت یہ ہے کہ وہ اپنے محاسبے کے لیے اپنے حساب و کتاب کے لیے کچھ وقت رکھے، خاص طور پر رات کا وقت ہو سکتا مفید ہو آپ کے لیے، عشاء کے بعد جب بستر پہ چلے جائیں تو صبح سے شام تک ہی اپنی مصروفیتوں پر تھوڑا سا نظر ڈالیں، اپنا محاسبہ کریں کہ تم نے دن بھر میں کیا کیا ہے، تم سے کیا غلطی ہوئی، کیا نیکی ہوئی، کیا اچھائی ہوئی، اپنے محاسبے کا تھوڑا سا وقت نکال لیں، اپنے محاسبے کا اپنے حساب و کتاب کا وقت نکال کے ضرور رکھیں. یہ دوسری گھڑی ہے جو امام نبی داؤد علیہ السلام سے منقول ہے. اور تیسرا یہ ہے کہ وہ تھوڑا سا حصہ اپنے دوستوں، ساتھیوں، بیوی، بچوں، ماں باپ، بھائی بہنوں کے لیے اٹھا کر کے رکھے، اور ایسے دوست ہوں، ایسے ہم مجلس ہوں، ایسے ہم نشین ہوں جو تم کو تمہارے عیب بتائیں، تمہاری غلطیاں بتائیں، تمہاری اصلاح کریں، تمہارے خیر خواہ ہوں، ایسوں سے دوستی رکھیں، ایسوں کے ساتھ بیٹھکیں کریں. دن بھر میں ایک تھوڑا سا وقت ضرور ہو کہ جس میں ایسے دوستوں کے ساتھ آپ کا تعلق بنے جو آپ کی اصلاح کریں، آپ کے خیر خواہ ہوں، آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں، یہ تھوڑا سا وقت آپ کو نکالنا چاہیے. اور چوتھا وقت یہ ہے کہ آپ کو اللہ نے جو چیزیں حلال کی ہیں، چاہے کھانا پینا ہو، چاہے اپنے لیے کوئی ایکٹیویٹی ہو، کوئی فزیکل فٹنس کے لیے کوئی کام ہو، یا پھر اپنی بیوی کے ساتھ گزارنے کا وقت ہو، یہ تھوڑا سا وقت ضرور روزانہ نکال لیں، کیونکہ اس وقت سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کے جو پہلے تین وقت ہیں بڑے اچھے انداز سے گزریں گے. یہاں آپ کو چستی ملتی ہے، یہاں آپ کو نشاط ملتا ہے، یہاں آپ دوبارہ ایکٹیو ہوتے ہیں، اپنی بیوی کے ساتھ وقت گزاریں، والدین کے ساتھ تھوڑا سا وقت کھیل کود میں لگا لیں، یا بچوں کے ساتھ کھیل کود میں لگا لیں، یا فزیکل فٹنس کے لیے تھوڑی سی ایکٹیویٹی آپ کر لیں، آپ کے بدن میں چستی پیدا ہوتی ہے، سستی دور ہوتی ہے، ایک نشاط پیدا ہوتا ہے، جس کے ذریعے اپنے پہلے تینوں اوقات میں آپ بہتر کام کر سکتے ہیں. تو معزز حاضرین، ان چار وقتوں کو اپنی زندگی میں ضرور یاد رکھیں. ایک، اپنے رب سے مناجات کے لیے وقت رکھیں، اپنے رب سے بات چیت کے لیے وقت رکھیں، اور دوسرا اپنے محاسبے کے لیے وقت رکھیں، اور تیسرا ایسے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھیں، اور ضرور بیٹھیں جو آپ کی اصلاح کرتے ہوں، آپ کی دنیا اور آخرت سدھارنے کی فکر کرتے ہوں، آپ کے خیر خواہ ہوں. اور چوتھا، حلال چیزوں میں تھوڑا سا آپ استعمال کر لیں، بیوی کے ساتھ ہو، کھانے پینے کا مسئلہ ہو، یا پھر کھیل کود کی کوئی چیز ہو، الحمدللہ شریعت اس کی اجازت دیتی ہے. تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنانے کی توفیق نصیب فرمائے. ہر وہ عمل جو ہمارے دلوں میں سختی پیدا کراتا ہو، اللہ تعالیٰ ان تمام اعمال سے ہماری حفاظت فرمائے، اور ہر وہ کام جس سے ہمارے دلوں میں نرمی پیدا ہوتی ہو، اللہ تعالیٰ اس کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اپنے ذکر سے، اپنی یاد سے ہمارے دلوں کو معمور کر دے، اور ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا الدين الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم اشهد ان لا اله الا انت